बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। कल गुज़िश्ता रात के व्लॉग में मैंने जैसे आपसे जिक्र किया था कि 2 और 3 तारीख पाकिस्तान की हिस्ट्री और जुडिशरी के लिए इंतहाई अहमियत की हामिल है। बहुत बड़े फ़ैसले होने जा रहे हैं, बहुत बड़े केसेस की समाअत स्टार्ट हो चुकी है और आज के व्लॉग में आपको इन्हीं केसेस और इन्हीं समाअत के बारे में जो है वो इसमें मुकम्मल ख़बर फराहम की जाएगी। और आज के जो मेरे व्लॉग में ख़बरों का सिलसिला होगा उसमें सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि पीटीआई के पास बल्ले का निशान रहेगा या नहीं। फैसला जो है वो बिल्कुल महफूज कर लिया गया है। इसके अलावा अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल की इलेक्शन एक्ट की तरमीम के मुताबिक 5 साल की जो नाअहली का केस है उस हवाले से आज बड़े दलाइल जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में हुए, बाकायदा आइन भी पढ़ के सुनाया गया। इस खबर की तफसील जो है मैं अपने व्लॉग में आपको दूंगा। और तीसरा जो मेरा सबसे मेन जो आज सुप्रीम कोर्ट ने दबंग फैसला किया है कि पीके 91 कोहार्ट के रिटर्निंग ऑफिसर्स के मुतालिक ये फैसला है। हाई कोर्ट का फैसला जो है उस सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया है। क्यों कलअदम करार दे दिया इसके बारे में भी तफसीलात से आगाह करूंगा। सबसे पहले गुजारिश करूंगा जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आपको आने वाली खबरों और ताज़ा तरीन अपडेट्स के बारे में आगाही मिलती रहे और आपका और मेरा कनेक्शन जुड़ता रहे। व्लॉग का सिलसिला आगे बढ़ाऊंगा। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं, पीटीआई के पास जो है वो बल्ले का निशान रहेगा या नहीं। इस हवाले से आज जो है वो पेशावर हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बैट सैम्बल है उसके हवाले से जो है फैसला महफूज कर लिया गया है। इसकी तफसीलात, खबर की तफसीलात मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें यह है कि पेशावर हाई कोर्ट में पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन और बल्ले के इंतखाबी निशान के मुतालिक जो है इलेक्शन कमीशन की नज़रखानी दरख्वास्त पर समाअत हुई और साथ साथ दरख्वास्त पर समाअत जो है वो चीफ जस्टिस इजाज़ खान ने की। इलेक्शन कमीशन के जो दलाइल थे वो उनके वकील सिकंदर महमद ने दलाइल का आगाज़ किया और सुप्रीम कोर्ट से उन्होंने साथ कहा कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कोई ऐसा भी ऑर्डर नहीं है आया कि एक हाई कोर्ट के हुक्म पर पूरे मुल्क के लिए वो ऑब्वियसली हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है वो पूरे मुल्क में इम्प्लीमेंट नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट वाहिद सुपीरियर इदारा है जिसका जो ऑर्डर है वो ऑल पाकिस्तान के जितनी भी है कानून नाफिज करने वाले इदारे या कोई भी वो ऑर्डर्स जारी करता है तो वो पूरे पाकिस्तान के लिए ही होता है। हाई कोर्ट का ऑब्वियसली मुतल्लिका जहाँ का हाई कोर्ट है, लाइक ये जैसे पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है तो ये उधर के ही मुतालिक उन्होंने कहा। साथ साथ जो वकील हैं सिकंदर मेमन, उन्होंने कहा जी सुप्रीम कोर्ट ने आरोज के मुतालिक लाहौर हाई कोर्ट का भी फैसला जो है वो मुअत्तल किया था। पहला पॉइंट ये उन्होंने दिया कि एक तरफाना कार्रवाई हुई थी और दूसरा उन्होंने साथ साथ कहा इंटरम रिलीफ भी जो है वो दिया है। तो इट्स मीन इंटरम रिलीफ की अगर बात की जाए वो उनका कहना था कि जी इमरान खान को जो इंटरम रिलीफ जो है वो पेशावर हाई कोर्ट से दिया था। बैट संबल के इंतखाबी निशान बल्ले का फैसला जो है पेशावर हाई कोर्ट ने दिसंबर में समाअत की थी और उसमें वाज़े अल्फाज में उसने कहा था कि पीटीआई के पास जो उनका इंतखाबी निशान बल्ला है वो कायम रहेगा। लेकिन जिसके बाद जो है वो एक इलेक्शन कमीशन की तरफ से नज़रसानी अपील दरख्वास्त की गई थी। साथ साथ वकील ने दलाइल में मजीद ये भी कहा कि इलेक्शन कमीशन एक खुद मुख्तार इदारा है। अदालत का 26 दिसंबर का ऑर्डर एक तरफ से ही ना सुना गया। अब ये जो बात की जा रही है यहाँ पे वकील की जानिब से कि अदालत का 26 दिसंबर का ऑर्डर एक तरफ से हमें नहीं सुनाया गया, तो इट्स मीन कि वो एक तरफाना बात कर रहे हैं कि जी इलेक्शन कमीशन को तो उस फैसले की खबर ही नहीं थी, एक तरफाना कार्रवाई हुई और ये एक तरफाना फैसला सुना दिया गया। और जिसपे जस्टिस इजाज़ खान ने इस्तफार किया और कहा इस केस के दरख्वास्त गुजार पीटीआई से अगर कोई मौजूद है या उनका कोई वकील है तो वो आए और इस पे दलाइल दे। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी हमारी सलाह है कि 26 दिसंबर का जो है ऑर्डर वो वापस लिया जाए। ये इलेक्शन कमीशन के वकील का कहना था जस्टिस साहब को, जस्टिस इजाज़ खान को, कि जी जो आपने 26 दिसंबर को फैसला लिया था उसको वापस किया जाए। और साथ साथ उन्होंने कहा कि अगर यहाँ पे पीटीआई का कोई नुमाइंदा, कोई उनका वकील भी मौजूद नहीं है और ऑलरेडी खबर जो है वो मीडिया पे गर्दिश में थी कि जी आज की तारीख में पेशावर हाई कोर्ट में इंतहाई अहम समाअत है बल्ले के केस के हवाले से, तो ताहाल अभी जो है वो फैसला जारी नहीं किया गया। अलबत्ता
پشاور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ فیصلہ محفوظ کر لیا ہے الیکشن کمیشن کے وکیل کو سن کر. اب دیکھنا یہ ہے کہ فیصلہ آتا کیا ہے. ساتھ ساتھ میں چلوں گا دوسری طرف. آج سپریم کورٹ میں دو انتہائی اہم کیسز، ایک پی کے 91 کوہارٹ کے جو ریزائڈنگ آفیسر کے متعلق پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو ہے اس کو کل عدم دیا. کل عدم دین سب سے پہلے بتاتا چلوں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کیس کی اس بینچ کے سربراہ ہیں، ساتھ ساتھ باقی 7 ججز بھی اس پہ مشتمل ہیں. آج جو کیس کی سماعت ہوئی اس کے مطابق چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جی آپ اپنی مرضی کا ریٹرننگ آفیسر لگانا چاہ رہے ہیں. جو ہتھ کنڈے استعمال ہو رہے ہیں، لگ رہا ہے کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ انتخابات نہ ہو. تو یہ قاضی فائز عیسیٰ نے بڑا ہی ایک سخت سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، اور واقعی میرے گزشتہ 2 ولاگز میں آپ دیکھ لیں کہ میرے بھی یہی تجزیہ تھا کہ کچھ عناصر ہیں جو کہ اس ٹائم چاہ رہے ہیں کہ الیکشن ڈیلے ہوں یا الیکشن نہ ہوں. تو آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی بڑے ہی واضح الفاظ میں بات کر دی. ساتھ ساتھ قاضی فائز عیسیٰ کا کہنا تھا کہ ایک ریٹرننگ آفیسر بیمار ہوا تو دوسرا لگا دیا گیا. اور ساتھ ساتھ پشاور ہائی کورٹ نے ٹھک کر کے تقرری جو تھی اس کے کینسلیشن بھی جاری کر دی، اور دوسرے کا حکم نامہ جاری ہو گیا. اور ساتھ ساتھ 21 امیدوارانوں کے کاغذات نامزدگی جمع ہوئی تھی، جو چیف جسٹس نے کہا ابھی آرڈر کر دیتے ہیں ریٹرننگ آفیسر اور اس کی اسکروٹنی جاری کر دیں. تو جناب سپریم کورٹ میں آج بڑا ہی گرم دن رہا ہے. اور ساتھ ساتھ جو یہ آرڈرز ہیں پی کے 91 کو ہارٹ ریٹرننگ آفیسر کے متعلق جو تھے وہ فیصلہ کل عدم قرار دے دیا گیا ہے. جو ریٹرننگ آفیسر بیمار تھے وہی اپنے ڈیوٹی پہ دوبارہ آئیں گے، چارج سنبھالیں گے. اور ساتھ ساتھ ایک بات یہاں پہ یہ بھی دیکھنے میں ہے کہ آیا کیا ہونے جا رہا ہے. ساتھ ساتھ سپریم کورٹ میں آج ایک اور انتہائی اہم کیس جو نااہلی کیس ہے، جس میں کہا جا رہا ہے کہ بڑے بڑے نام جو ہیں جو نااہل ہوئے تھے ان کے خلاف جو ہے وہ سخت ترین کارروائی بھی کی جائے گی. آلریڈی نواز شریف 5 سال کے لیے نااہلی کیس تھی، اس کے علاوہ عمران خان کو نااہل کیا اور دیگر سیاستدانوں کو بھی اس میں نااہل کیا گیا تھا. تاحال آج جو ہے اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ میں دلائل دی. اٹارنی جنرل آف پاکستان کے تفصیلات کے مطابق جی سپریم کورٹ میں کہا گیا ہے کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت تاحیات نااہلی سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی ہے، اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس بینچ کی سربراہی کی. ساتھ اپنی ججز تھے جس میں جسٹس منصور علی شاہ، یحییٰ آفریدی، جسٹس امین الدین، جسٹس جمال مندوخیل، محمد علی مظہر، جسٹس مسرت بلائی شامل تھے. یہ بھی کل میں نے اپنے ولاگ میں آپ کو ججز کا بتایا تھا کہ کل جو ہے جو سپریم کورٹ میں اہم کیس ہے نااہلی کے حوالے سے اس کی جو سماعت کریں گے، 7 رکنی بینچ کرے گا. اس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان نے کی. آج جب کیس کی سماعت میں جی اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ تاحیات نااہلی فیصلے کی تشریح دوبارہ جائز کی جائے، یعنی اس کی استدعا انہوں نے کی جی جو تفصیلی تشریح کے فیصلے کو دوبارہ جائز کی استدعا ہے کہ جی اس فیصلے کو جو دیا تھا تفصیلی اس کو دوبارہ سے بڑے غور سے دیکھا جائے آخرکار وہ ہے کیا. چیف جسٹس صاحب نے جس پہ بڑے سخت ریمارکس دیے کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ کا کیا موقف ہے کہ الیکشن ایکٹ کے تحت چلنا چاہیے یا سپریم کورٹ کے فیصلے پہ. بالکل یہ بات میں نے کل بھی کی تھی کہ اب اس ٹائم یہ بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ہو ان دا ریس، الیکشن کمیشن اور اسٹیبلشمنٹ اور الیکشن کمیشن. اس ٹائم جو کھچڑی بنی ہوئی وہی ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنی رٹ دائر کرنے کو چاہ رہا ہے اور سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنی جو رٹ ہے جو اپنے فیصلے ہے اس پہ قائم رہ رہی. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ بڑے سخت سانس لیے ہوئے. ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ بڑی اہم بات ہے کہ جی اس میں اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت سے درخواست ہے کہ تاحیات نااہلی کے فیصلے کو دوبارہ جائز لیں. الیکشن ایکٹ کی تائید کروں گا کیونکہ یہ وفاق کا بنایا ہوا قانون ہے. جس میں چیف جسٹس صاحب نے ایک بڑا زبردست سوال کیا کہ درخواست گزاروں سے میں یہ پوچھوں کون کون تاحیات نااہلی کی حمایت کرتا ہے. درخواست گزار ثناء اللہ بلوچ، ایڈوکیٹ خرم رضا اور عثمان کریم نے تاحیات نااہلی کی حمایت کر دی. تو اگر یہ فیصلہ تاحیات نااہلی کا آ جاتا ہے کہ جو شخص تاحیات نااہل ہے وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا، تو بڑے بڑے ناموں کی سیاست سے چھٹی ہوتے ہوئے خاص طور پہ نظر آ رہی ہے. ساتھ ساتھ بڑی جو چیف جسٹس آف پاکستان نے اس اپنے ریمارکس میں ساتھ ساتھ یہ کہا کہ جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آئین کا غدار ہے، جو ملک کا غدار ہے، جس نے آئین اور قانون کے ساتھ کھیلا، آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی، کیا اس کو الیکشن لڑنے کے آرڈرز دیے جا سکتے ہیں، الیکشن لڑنے کے اختیارات ہیں اس کو. تو اس بات پہ جو وکیل تھے وہ خاموشی ہی اختیار ہو گئی تھی. لیکن تاحال ساتھ ساتھ انہوں نے
جو ہے وہ 62 اور 63 کا جو آئین ہے وہ بھی آج پورا چیف جسٹس صاحب کے سامنے سنایا، جس پہ جسٹس منصور علی شاہ نے اٹارنی جنرل کے مکالمے میں سوال کیا کہ الیکشن ایکٹ میں دی گئی نااہلی کی مدت آئین سے زیادہ اہم تصور ہوگی کہ نہیں۔ آرٹیکل 63 کی تشریح کا معاملہ ہے، سکین غداری کریں گے تو الیکشن کمیشن لڑ سکتا ہے، سوال کورٹ معمولی جرائم یا سزا یافتہ الیکشن نہیں لڑ سکتا۔ جب کسی پہ ایف آئی آر ہو یا بیڈ کرمنل ہو، بیڈ ریکارڈ ہو، اوبیسلی وہ الیکشن نہیں لڑ سکتا، یہ تو پھر سنگین غداری کے کیس ہیں۔ فی الحال کیس جو ہے وہ ابھی اس کی سماعت جاری ہے چیف جسٹس آف پاکستان کے زیر سربراہی، اور ساتھ ساتھ اس میں 1985 کی جو آئین کی شقیں اس کے بارے میں بھی کہا گیا، جس پہ چیف جسٹس آف پاکستان نے بڑے سخت الفاظ میں کہا کہ کیا یہ وہ ضیاء کے دور کے بنایا ہوا قانون ہے، یعنی بناتا قانون اپنے لیے خود ہے اور توڑتے بھی خود ہیں، یہ کہاں کا قانون ہے۔ تو اب دیکھنا ہی ہے، تاحال ابھی اس کیس کی سماعت جاری ہے، فیصلہ کیا ہوتا ہے، لیکن جو اگریسو موڈ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا آج نظر آیا ہے اس سے مجھے یہی لگ رہا ہے کہ بہت بڑے بڑے سیاسی نام جو ہیں وہ سیاست سے ہمیشہ کے لیے الوداع ہو جائیں گے۔ مزید آنے والے تجزیے اور خبروں کے لیے میرے ولاگ کو دیکھتے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو میرے آنے والے تمام اپڈیٹس اور خبروں کے بارے میں آگاہی مل سکے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔